आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक और महाज पर शर्मनाक शिकस्त का, नाकामी का सामना करना पड़ा है। अब ये महाज कौन सा है? तहरीक इंसाफ को शिकस्त और नाकामी का सामना क्यों करना पड़ा, इस खबर से अपने व्लॉग का आगाज करेंगे और इसके बाद हमारे प्रोग्राम की जो दीगर अहम खबरें हैं, खास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी तवक्कुआत तो लगा ली हैं, लेकिन तवक्कुआत के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहीं ना कहीं खतरा या खदशा भी महसूस हो रहा है। अब ये तवक्कुआत किस मामले पे लगाई गई और बड़ी बड़ी तवक्कुआत के साथ, बड़े बड़े दावों के साथ तहरीक इंसाफ को फिर खदशा और खतरा किस बात का है, फिर इस खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। कुछ और भी पॉलिटिकल अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, उनकी तफसीलात पर भी आप नाज़रीन के साथ बात होगी। लेकिन प्रोग्राम का आगाज करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, पहले बात कर लेते हैं। आज मंगल का दिन है, 13 जनवरी है। 2 बजे इमरान खान से मुलाकात की फहरिस्त भी जमा करवाई जा चुकी है और हो सकता है कि जब आप ये प्रोग्राम देख रहे हो मुलाकात का वक्त आ चुका हो। मुलाकातें हुई हैं, मुलाकातें नहीं हुई, ये डिटेल भी सामने आ चुकी हों। लेकिन इस मुलाकात से पहले जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल हैं जनाब सलमान अकरम लाला साहब, जिस पर पार्टी के अरकान, पार्टी के रहनुमा अदम एतमाद का या तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके हैं, एक और महाज पे पहुंचे। पाकिस्तान बार काउंसिल के इंतखाबात में हामिद खान ग्रुप में और एहसन भून ग्रुप में जो है मुकाबला हुआ। एहसन भून ग्रुप के जो कैंडिडेट थे वो जनाब मसूद चिश्ती साहब थे और हामिद खान ग्रुप के जो कैंडिडेट थे वाइस चेयरमैन के लिए वो एडवोकेट काजी अरशद साहब थे। मजमूई तौर पे 23 वोट थे और जो इलेक्शन हुआ उस इलेक्शन का नाज़रीन नतीजा ये निकला है कि एहसन भून ग्रुप के जो कैंडिडेट थे मसूद चिश्ती साहब, वो 15 वोट हासिल करके, 2/3 से भी ज्यादा वोट हासिल करके वो पाकिस्तान बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। जबकि उनके मुकाबले में जो हामिद खान ग्रुप की सपोर्ट के साथ आए थे एडवोकेट काजी अरशद, वो कामयाब नहीं हो सके। उनको सिर्फ 8 वोट पड़े और 15 वोट हासिल करके मसूद चिश्ती जो हैं वो पाकिस्तान बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। तो इस महाज पर जहां सलमान अकरम लाला साहब ने, जहां बाकी लोगों ने अपना वोट एक्सरसाइज किया, लेकिन पीटीआई का जो कैंडिडेट था, जो सपोर्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस उम्मीदवार को कर रही थी वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल बनाने के लिए, वो कामयाब ना हो सका। अब नाज़रीन आते हैं दूसरी खबर की बात करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब एक और मैदान पर क्या तवक्कुआत लगा रखी हैं। नाज़रीन, मामला है अपोजिशन लीडर की तैनाती का और आप जानते हैं कि इमरान खान साहब ने नाम किसका दिया था। इमरान खान साहब ने अपनी पूरी पार्टी पे अदम एतमाद करते हुए, अपनी पूरी पार्टी को साइड पे रखते हुए महमूद खान अचकजई का नाम दिया था कि उमर अयूब के बाद अगर तहरीक इंसाफ का अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में होगा, वो पार्टी से नहीं बल्कि महमूद खान अचकजई साहब होंगे। अब कौमी असम्बली का इजलास चल रहा है। इस इजलास में कल भी पीटीआई के डेलीगेशन ने स्पीकर साहब के साथ मुलाकात की और ये रिक्वेस्ट की उनसे कि आप अपोजिशन लीडर की तैनाती के प्रोसेस को मुकम्मल करें। कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगे गए स्पीकर साहब की तरफ से, उनके ऑफिस की तरफ से, कि ये आप दस्तावेजी जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा कर दें। आज फिर पीटीआई का जो डेलीगेशन था, जिसमें जनाब बैरिस्टर गौर साहब थे, असद कैसर साहब थे, आमिर डोगर साहब थे, इन्होंने स्पीकर साहब के ऑफिस का विजिट किया और तमाम डॉक्यूमेंट स्पीकर साहब के चैम्बर में जमा करवाने के बाद अब पीटीआई ने दावा किया है कि हमने चूंकि तमाम डॉक्यूमेंट जमा करवा दिए हैं, कल तक अरकान की पीटीआई के लोग फरमा रहे हैं, चेयरमैन साहब बैरिस्टर गौर साहब फरमा रहे हैं कि कल तक जिन 70 अरकान के सिग्नेचर के साथ एप्लीकेशन दी गई कि अचकजई साहब को वो अपोजिशन लीडर मानते हैं, बनाना चाहते हैं, उनके दस्तखतों की जो वेरिफिकेशन है, वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है वो मुकम्मल हो जाएगा। अब अगर वेरिफिकेशन के प्रोसेस की अगर हम बात करें तो जनाब बैरिस्टर गौर साहब ये फरमा रहे हैं कि पीटीआई में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं। जब 70 अरकान के सिग्नेचर के साथ आप एप्लीकेशन दे रहे हैं और तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी के इजलास में 25 लोग आते हैं तो 45 लोग क्यों गायब थे? ये सवाल उठाए जा रहे हैं
کہ آپ کہتے ہیں کہ 70 ارکان نے دستخط کر کے دیے کہ اچکزئی صاحب ان کے اپوزیشن لیڈر ہونے چاہیے، اسپیکر صاحب کو یہ پروسیس مکمل کرنا چاہیے، لیکن آپ کی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں صرف 25 لوگ آتے ہیں، اور جو 25 لوگ آتے ہیں ان کی طرف سے بھی کہ علیمہ خان صاحبہ پارٹی کے فیصلوں پر کیوں اثر انداز ہو رہی ہیں، علیمہ خان صاحبہ کو پارٹی پر اثر انداز ہونے سے روکا جائے، اچکزئی صاحب کی جو نامینیشن ہے اس پر بھی اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ آخر اچکزئی ہی کیوں، پارٹی سے کوئی رہنما کیوں نہیں؟ تو یہ بھی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں اعتراض اٹھایا گیا۔ اب بیرسٹر گور صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی فارورڈ بلاک نہیں، پاکستان تحریک انصاف کے 70 ارکان اپنے ویریفیکیشن کا پروسیس مکمل کروائیں گے، عمران خان صاحب پارٹی کے چیئرمین ہیں، چیئرمین رہیں گے، ان کا فیصلہ ہے، اور عمران خان کا فیصلہ ان کے سوا کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ اب یہ بات تو درست ہے کہ اچکزئی صاحب کی نومینیشن عمران خان صاحب نے کی تھی، لیکن پارٹی کے لوگ ہی اعتراض اٹھا رہے نا۔ اب اگر یہ سارا پروسیس ویریفیکیشن کا ہو بھی جاتا ہے، جو میں خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ اسپیکر صاحب کے پاس چلے نہ چاہتے ہوئے بھی تحریک انصاف کے ارکان جا کے اپنے سگنیچرز کی ویریفیکیشن کر دیتے ہیں، لیکن دوسرا مرحلہ جو ایک اور چیز سننے کو مل رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے جو وہ بانی رہنما ہیں جو کہ سابق پی ٹی آئی کے رہنما ہو چکے ہیں، اکبر ایس بابر صاحب، ان کے دھڑے کی بات کر رہا ہوں، ہم تو انہیں سابق رہنما کہتے ہیں، لیکن وہ آج بھی اس بات پہ قائم ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کوئی شوکاز نوٹس جاری کر کے انہیں پارٹی سے بے دخل نہیں کیا گیا، پارٹی سے نہیں نکالا گیا۔ اب اکبر ایس بابر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اچکزئی صاحب کی نومینیشن ہوئی ہے، ایسا شخص اپوزیشن کے عہدے پہ کیسے اپوائنٹ ہو سکتا ہے جو یہ سٹیٹمنٹ پبلکلی دے کہ آئندہ 2 سے 4 مہینوں میں پاکستان کے کچھ حصوں سے یا پاکستان کے کچھ حصے ملک سے علیحدگی کا اعلان کر سکتے ہیں، یعنی ملک ٹوٹ سکتا ہے۔ اکبر ایس بابر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایسا تو سوچنا بھی گواہ ہے، ایک ایسا شخص جو ملک ٹوٹنے کی بات کرتا ہے اسے کیسے آپ اپوزیشن لیڈر اپوائنٹ کر سکتے ہیں؟ اور اس پہ یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ اگر یہ بن گئے اچکزئی صاحب اپوزیشن لیڈر بن گئے تو اس صورت میں جو اکبر ایس بابر صاحب کا جو دھڑا ہے وہ اس سارے معاملے کو عدالت میں لے جا سکتا ہے، ان کی تعیناتی کے پروسیس کو چیلنج کر سکتا ہے۔ اور رپورٹ یہ آ رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں اکبر ایس بابر نے اپنے دھڑے کے ساتھ، اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ صلاح مشورے اور قانونی مشاورت بھی کرنا شروع کر دی ہے، کیونکہ اکبر ایس بابر صاحب کا اوپنلی یہ سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ اگر اس قسم کی سوچ ہے، اچکزئی صاحب جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو تب تو سب کچھ اچھا ہوتا ہے، آئین بھی خطرے میں نہیں ہوتا، پورا ان کا خاندان اقتدار کے مزے لیتا ہے، لیکن جب یہ اپوزیشن میں ہو تو پھر اس قسم کی باتیں کرتے ہیں۔ تو وقت آ گیا ہے، اکبر ایس بابر صاحب کا کہنا ہے کہ ایسے مفاد پرست جو سیاستدان ہیں، مفاد پرست جو ٹولہ ہے، جو ملک دشمن ٹولہ ہے، ان سے نجات حاصل کی جا سکے۔ تو کہنا میں یہ چاہ رہا تھا کہ اگر اپوزیشن لیڈر بن بھی جاتے ہیں، دوسری طرف پیرالل جو خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ اس معاملے کو، اچکزئی صاحب کو اپوزیشن بنانے کے اس فیصلے کو، اس پروسیس کو مکمل کرنے پہ عدالتی چارہ جوئی، عدالتی کارروائی کا آغاز بھی ہو سکتا ہے۔ باقی آج سہیل افریدی صاحب آپ جانتے ہیں کہ کراچی پہنچ گئے، لاہور پہنچ گئے، صوبے کے عوام کس حال میں ہیں کوئی خبر نہیں۔ الیکشن کمیشن میں جواب جمع کروانا تھا انہیں 18 میں کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کا، جناب سہیل افریدی صاحب کا جواب نہیں آیا۔ ہر جگہ پہ پہنچتے ہیں، لاہور پہنچے 3 دن کا دورہ کیا، کراچی پہنچے 4 دن کا دورہ کیا، لیکن یہ جو ایک لیگل ریکوائرمنٹ تھی نا کہ الیکشن کمیشن میں آپ اپنا جواب جمع کروانا ہے، وہ جناب اپنا جواب نہیں داخل وہاں پہ کروا پائے۔ ایک اور پی ٹی آئی کے رہنما بھی پہنچے تھے، ان کے وکیل پہنچے تھے، جمشید دستی صاحب، جو کہ ڈسکوالیفائی ہو چکے ہیں، کنوکشن ان کی ہو چکی ہے۔ این اے 175 میں الیکشن کمیشن نے ضمن الیکشن کے شیڈول کا اعلان کیا تھا، لیکن لاہور ہائی کورٹ نے حکم امتناع دے دیا تھا۔ آج وہاں پہ جب جمشید دستی کے وکیل پیش ہوئے، الیکشن کمیشن نے ان کو بات کرنے سے روک دیا۔ کیوں روکا؟ سننے کو تو یہ نیگیٹو تاثر جاتا ہے نا، وہ دیکھیں جی جمشید دستی کے وکیل کو الیکشن کمیشن نے بات نہیں کرنی دی، جبکہ قانون یہ کہتا ہے کہ اگر آپ سزا یافتہ ہو چکے ہیں، آپ کنوکٹڈ ہو چکے ہیں، آپ کو عدالت کے سامنے کورٹ آف لا میں آپ کو سرنڈر کرنا ہے، آپ کو اپنی گرفتاری دینا ہے۔ تو الیکشن کمیشن نے یہی کہا کہ جب تک آپ کورٹ آف لا میں یا پولیس جا کے اپنی گرفتاری نہیں دیں گے، جمشید دستی صاحب، ان کے وکیل کو رائٹ آف ہیئرنگ نہیں دی جا سکتی، یہ قانون کہتا ہے۔ اس لیے ان کو بات کرنے کا موقع نہیں دیا گیا، بلکہ بات کرنے سے روک دیا گیا۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔